Hello guys, welcome back to my YouTube channel Sarma Reaction. I hope you are doing well and great. So by the way, आज की मेरी वीडियो रिएक्शन है जो कि है वीडियो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा जी की वीडियो है, जिसका टाइटल है इंसान की औकात। तो चलिए विदाउट वेस्टिंग टाइम पर स्टार्ट कर लेते हैं वीडियो। लेकिन उससे पहले हमें चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। ऑल्सो प्रेस द बेल आइकन तब तक फ्यूचर की वीडियो की अपडेट्स आपको मिलती रहे, कोई मेरी वीडियो मिस ना करें। तो चलिए विदाउट टॉकिंग मच बस लेट्स गेट स्टार्टेड द वीडियो। अलम नखलुकुम मिन माइन महीन, क्या हमने तुम्हें एक हकीर पानी से पैदा नहीं किया, एक मनी के कतरे से। और वो इतना हकीर है कि आम गुफ्तगू में उसका जिक्र करना भी इंसान पसंद नहीं करता, इतनी हकारत से उसे समझा जाता है। जिस्म से निकल जाए तो गुस्ल फर्ज हो जाता है, कपड़े धोने जरूरी हो जाते हैं, उससे जान छुड़ाना जरूरी हो जाता है। इसी के अंदर अल्लाह ताला ने इंसान की औकात रख दी है कि इंसान कभी अपनी पैदाइश के ऊपर गौर करे तो कभी उसके अंदर अकड़ नहीं आ सकती। और देख ले कोई दुनिया का बड़े से बड़ा इंसान, उसकी पैदाइश हुई उसी तरीके से। एक हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की एक्सेप्शन मिलती है ना, अदरवाइज बड़े से बड़ा कोई पैगंबर हो, बड़े से बड़ा कोई फिलासफर हो, बड़े से बड़ा कोई जो है वो साइंटिस्ट हो, वो पैदा उसी तरीके से हुआ है, एक हकीर बेकदर पानी से। तो अल्लाह फरमाता है क्या तुम्हें हमने उस हकीर पानी से पैदा नहीं किया। फजअलनाहु फी क़रार मकीन, फिर हमने उसे रख दिया एक महफूज जगह, रहम मादर में, माँ के पेट के अंदर बड़ी मजबूत जगह, 3 यानी परतों के अंदर अल्लाह ताला ने उसे महफूज किया। एक जिनीन की फॉर्म में, एक एम्ब्रियो की फॉर्म में, फिर उसके अंदर अल्लाह ताला ने जिस तरीके से नक्शो नगारी फरमाई है वो तो ना माँ को पता होता है ना बाप को पता होता है। माँ बाप वैसे इज्जत अवेल करते रहे, वो तो बेचारे जरिए हैं, सिर्फ करने वाला तो अल्लाह है। ना बाप को पता होता है कि क्या हुआ, ना माँ को पता होता है कि क्या हुआ। इला क़दर मालूम, एक मुअय्यन मुद्दत तक के लिए। फ़क़द्दरना, तो हमने एक अंदाज़ा ठहराया। फ़निअमल क़ादिरून, तो कितने ही बेहतर हम अंदाज़ा ठहराने वाले हैं। वैलुन यौमइज़िन लिलमुकज़्ज़िबीन, लेकिन याद रखना ये जो हमने पैदा किया और दुनिया में भेज दिया, ये इसी तरीके से तुम्हें छोड़ नहीं दिया। सीरियस क्रिएशन हो तुम अल्लाह की, उसने तुम्हें किसी मकसद के लिए पैदा किया है। और इसमें ही क़यामत मुज़मिर ऐसी जुमले में कि वैलुन यौमइज़िन लिलमुकज़्ज़िबीन। अब जो फिर रब को रिस्पॉन्स नहीं करेगा उसके लिए तबाह व बर्बादी है फिर क़यामत वाले दिन। तो ये अल्लाह ताला ने एक इंसान को उसकी औकात याद करवाई है कि तेरी कोई हैसियत नहीं थी। अल्लाह ताला ने तुझे एक बेकदर पानी से पैदा किया, 2 दफ़ा तुझे शर्मगाह से गुजारा, उसके बाद पूरी ज़िंदगी इंसान पखाने और बदबू का बोझ उठाए फिरता है। जब तक बाहर ना निकाल ले उसे सुकून नहीं आता, और बाहर वो सबके सामने निकाल भी नहीं सकता, पर्दे में जाना पड़ता है, और मरने के बाद गल सड़ के हड्डियां बन जाएगी। ये उसकी पूरी औकात है। कई एक बुजुर्गों के बारे में ये वाक़या आता है, इवन उमर बिन अब्दुल अजीज़ के बारे में भी आता है कि वो एक दफ़ा अकड़ के चल रहे थे खलीफा बनने से पहले, बड़ी शाना ज़िंदगी थी उनकी। तो ताउस ताबई थे रहिमहुल्लाह ताला, जो इब्न अब्बास के शागिर्द हैं। तो उन्होंने उमर बिन अब्दुल अजीज़ को जब अकड़ के चलते हुए देखा ना, ये इमाम गज़ाली ने भी मुकाशफतुल कुरूब के अंदर नकल किया है। तो उन्होंने उमर बिन अब्दुल अजीज़ को मुखातिब करके कहा कि ऐसे शख्स को ज़मीन पे अकड़ने की कोई इख्तियार हासिल नहीं होना चाहिए, उसकी कोई हैसियत नहीं कि ज़मीन में अकड़ के चले कि जो एक मनी के नापाक कतरे से पैदा हुआ है और 2 दफ़ा शर्मगाह से गुजारा गया है और अपने पेट में पखाने का बोझ उठाए फिरता है, और मरने के बाद गल सड़ के एक मुर्दा होगा। वो देख लेना फ़ौरन बू पड़ना शुरू हो जाती है, थोड़ी सी लाश को डिले करते हैं। उमर बिन अब्दुल अजीज़ ने जब ये बात सुनी तो फ़ौरन आजिज़ी के साथ चलना शुरू हो गए
اور ساتھ فرماتے جاتے تھے کہ طاؤس نے مجھے جو نصیحت کی ہے نا، میرے ایک ایک جوڑ کے اوپر اس نے ایسی ضرب لگائی ہے کہ میں نے اس ضرب کو محسوس کیا. لیکن یہ وہی ضرب محسوس کرتا ہے جس کے اندر وہ ایکسیپٹیبلٹی کا مادہ موجود ہو، ورنہ کوئی ڈھیٹ ہو نا، اس کے اوپر سے پورا قرآن بھی گزار دیں اسے کوئی فرق نہیں پڑتا. نصیحت والے کے لیے ایک جملہ بھی کافی ہوتا ہے. اسی طرح کا واقعہ حجاج ابن یوسف کے بارے میں ملتا ہے کہ وہ بھی بڑا اکڑ کے چل رہا تھا اور طاؤس تابعی گزر رہے تھے تو پیچھے سے کسی نے اناؤنسمنٹ کی کہ ابھی راستہ چھوڑ دو، گورنر حجاز آ رہے ہیں. تو طاؤس تو پھر تابعی تھے، ابن عباس کے شاگرد، ان کا تو تزکیہ ہوا تھا، وہ ان بادشاہوں کو کیا سمجھتے تھے؟ حالانکہ سینکڑوں صحابہ کا قاتل ہے حجاج ابن یوسف، اتنا ظالم شخص تھا. امام ترمذی نے جامع ترمذی میں اس کے بارے میں لکھا ہے کہ 1,20,000 لوگ ہیں جس کو اس نے اپنے سامنے قتل کروایا باندھ کے، بے گناہ. لیکن جو اللہ والے ہوتے ہیں وہ پھر ان چیزوں کو خاطر میں نہیں لاتے. تو حضرت طاؤس نہیں ہٹے تو حجاج حیران ہوا کہ یہ کون سا بندہ ہے. ان کے پاس آگے کھڑا ہوا اور کہا کہ تم مجھے جانتے نہیں ہو؟ ان کا میں بڑی اچھی طریقے سے جانتا ہوں، تم ایک ناپاک قطرے کی پیدائش ہو. ایک دفعہ اپنے باپ کی شرمگاہ سے نکلے، دوسری دفعہ اپنی ماں کی شرمگاہ سے نکلے، اور تمہارے پیٹ میں اس وقت پخانے اور بدبو کو تم اٹھائے پھرتے ہو سب کے سامنے، سب کو پتہ ہے. یہ وہ حقائق ہیں جس سے کوئی انکار نہیں کر سکتا. اور مرنے کے بعد تم گل سڑ کے ایک مردے کی فارم میں پڑے ہوگے. میں بڑے اچھے طریقے سے تمہیں جانتا ہوں. وہ یہ سمجھ رہے تھے کہ یہ کہے گا کہ تم جو آل امیہ کے جو اتنے بڑے گورنر ہو. انہوں نے کہا میں بڑے اچھے طریقے سے جانتا ہوں. تو جس طرح حضرت ابراہیم علیہ السلام کی گفتگو سن کے وہ بادشاہ جو ہے ششدر رہ گیا تھا نا، اسے کوئی بات ہی نہیں آئی تھی، حجاج ابن یوسف کی بھی زبان بند ہو گئی کہ اس طریقے سے بھی مجھے کوئی جواب دے سکتا ہے، اور وہ خاموش ہو کے وہاں سے چلا گیا. سر ان لوگوں کی تربیت قرآن سے ہوئی ہوئی تھی. یہ جو جملے بولا کرتے تھے نا، وہ قرآن سے ہی بولا کرتے تھے نا. قرآن یہی تو بات کر رہا ہے. ہمیں واقعات یاد رہتے ہیں لیکن قرآن تو ہم نے پڑھنا نہیں ہوتا. قرآن یہی تو بات کر رہا ہے. So guys, here's the video of انسان کی اوقات انجینئر محمد علی مرزا جی کی. تو یہ تھا اس ویڈیو پہ ریئیکشن. جو اس ویڈیو میں بتایا گیا تھا وہ یہ تھا کہ انسان کی اوقات کیا ہے. تو آف کورس یہ اس بات سے میں سہمت ہوں کہ جو لوگ اپنے ایٹیٹیوڈ اور ایگو میں رہتے ہیں وہ یہ جان لیں، جو لوگ اپنے ایٹیٹیوڈ اور ایگو میں رہتے ہیں کہ ایکچوئل میں ہم ایسے ہیں، تو وہ چیز نہیں ہونی چاہیے کہ سب کچھ جو ہے وہ اللہ، اور سب کچھ جو ہے انسان کو جو بنایا ہے، انہوں نے پیدا کیا ہے، جیسے بھی سب کچھ جو انسان کے اندر دیا ہے وہ سب اللہ نے اور بھگوان نے دیا ہے. تو اپنے اوپر کبھی اس چیز کا ایگو تو بالکل بھی نہیں کرنا چاہیے. اور ایٹیٹیوڈ جو جس چیز کا ہوتا ہے، گھمنڈ، تو وہ چیز بالکل نہیں ہونا چاہیے. ان لوگوں کو یہ سمجھنا چاہیے کہ ایکچوئل میں ہم تو کچھ ہے ہی نہیں نا، تو جو دیا ہے وہ سب کچھ اللہ کا ہی ہے اور بھگوان کا ہی ہے. تو ہم کس بات کا وہ کر رہے ہیں؟ مطلب جس طریقے سے انہوں نے بتایا انجینئر محمد علی جی نے کہ ایک جب پریگننٹ لیڈی میں جو بچہ ہوتا ہے وہ کس طریقے سے پریپیئر ہوتا ہے، کس طریقے سے وہ مطلب بندھا ہوا ہوتا ہے، اس پہ 3 پرتیں جو ہوتی ہیں وہ کس طریقے سے رہتا ہے. تو اس پہ یہ بتایا گیا تھا اس ویڈیو ریئیکشن. تو یہ تھی آج کی میری ویڈیو ریئیکشن انسان کی اوقات. آپ لوگوں کو کیسا لگا؟ ویڈیو اچھا لگا تو پلیز ویڈیو کو لائک ضرور کر لیجیے اور شیئر کر لیجیے. کمنٹس کر کے مجھے بتائیے آپ لوگوں کو کیسا لگا، اور کمنٹس میں مجھے سجیسٹ ضرور کریے کہ اگلی ویڈیو میں کس پہ ریئیکشن کروں. تو چلیے ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے لیے. بائے بائے، ٹیک کیئر، لو یو، اور آلسو سبسکرائب مائی چینل اینڈ پریس دا بیل آئکن بٹن تک فیوچر کی ویڈیو کی اپڈیٹس آپ کو ملتی ہے. اور مجھے انسٹاگرام پہ فالو ضرور کریں. میری انسٹاگرام آئی ڈی آپ کو ڈسکرپشن باکس میں مل جائے گی لنک، تو جائیں اور مجھے فالو ضرور کریں. آلسو پلیز کمنٹ ضرور کریں کہ میں آگے کس ویڈیو پہ ریئیکشن کروں اور یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی، تو مجھے سجیسٹ ضرور کریں. بائے بائے.